دوستو السلام علیکم، میں شہنواز حسان بول رہا ہوں۔ دوستو میں نے دیکھا کہ لکھنؤ کا کوئی کتا وسیم رضوی نام کا ہے، رضوی نہیں ہے، یہ رضوی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ کتا جو ہے ہماری اور آپ کی ماں ام المومنین ماں عائشہ کے بارے میں بہت غلط فحش ایک ویڈیو میں نے دیکھا ہے، اس حرامی نے اس کو جاری کیا ہے۔ میں وسیم رضوی کو کہوں گا، تو اگر اصلی باپ کی اولاد ہے، تو ہے بھی نہیں اصلی باپ کی اولاد، تو حرامی ہے، تیری ماں ضرور کسی غیر مرد سے تعلق پیدا کر کے تجھ کو پیدا کی ہے، یہی وجہ ہے کہ تو اپنا نام تو مسلمان رکھا ہے لیکن تو ہے بہت بڑا حرامی۔ قسم خدا کی، تو کہاں جاتا ہے، کیا کرتا ہے مجھے پتہ نہیں ہے۔ تو اگر ماں، جو مومنوں کی ماں، ماں کے بارے میں، ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں تو نے ایسا کیا ہے، مجھے تو یہ بھی پتہ ہے کہ شاید تو اپنی ماں کے بارے میں بھی ویڈیو بنا سکتا ہے، اپنی ماں کے بارے میں، اپنی بہن کے بارے میں۔ تو کتا، اگر تیری ماں نے دودھ پلائی ہے تو کلکتہ کسی بھی شہر میں تو آ جا، پھر تجھے اوقات بتا دیں گے کہ ہم لوگ کیا چیز ہے۔ ہم لوگ وہ مسلمان ہیں کہ اپنی قوم کے لیے اور شریعت کے لیے جان دے سکتے ہیں اور جان لے بھی سکتے ہیں۔ وسیم رضوی، تجھے میں چیلنج کرتا ہوں، تو اگر اصلی باپ کی اولاد ہے تو کولکاتہ آنا، قسم خدا کی تو کسی بھی سبھا میں آئے گا تو پھر تجھ کو ہم لوگ دیکھ کر چھوڑیں گے۔ وسیم رضوی سدھر جا، اور میں اپنے قوم کے لوگوں سے کہوں گا، بلکہ پورے ہندوستان سے کہوں گا، پرائم منسٹر سے بھی کہوں گا کہ کسی کے قوم پہ کوئی کچھ بھی کہتا ہے تو اس کو پھانسی دی جائے۔ نہ ہم کسی کو چھیڑتے ہیں، ہماری قوم کو کوئی اگر چھیڑے گا ہم چھوڑیں گے بھی نہیں۔ دوستو ابھی بھی سب ایک ہو جاؤ، اس وسیم رضوی کو اتنا مار مارو اور اس کے نام پہ اتنے کیسز دو کہ یہ کہیں نہ جا پائے، اس حرامی کو اتنا مار مارو کہ دوبارہ کبھی کسی کے نام پہ اس طرح نہ کرے۔ میں شہنواز حسان بول رہا ہوں، بنگال کا شہنواز حسان۔ السلام علیکم میرے بھائی۔